अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की एक नई वीडियो एक नए उन्वान के साथ आज फिर से खुशामदीद कहते हैं। अहबाब, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने आपको पहली वीडियोस में भी बतलाया है कि रमज़ानुल मुबारक की आमद से पहले पहले हम कोशिश करेंगे कि रमज़ानुल मुबारक के हवाले से जितने वज़ाइफ हैं वो बनाकर अपलोड कर दिए जाएं, और रमज़ान के अंदर भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये सिलसिला जारी व सारी रहेगा। इसलिए आज की जो वीडियो है वो भी रमज़ान के मुतालिक है, और आज हम आपको जो वजीफ़ा बतलाने जा रहे हैं, जो दुआ बताने जा रहे हैं, वो अफ्तारी से चंद लम्हे पहले की दुआ है। और आप उस दुआ को पढ़ेंगे, उसके बाद आप अपनी हाजत की दुआ मांगेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजात दूर फरमाएगा। अहबाब, जैसा कि आपको मालूम है कि हम हर वीडियो से पहले, हर वजीफ़े को बताने से पहले एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद भेजते हैं, और उसके बाद ही हम अपने वजीफ़े की जानिब बढ़ते हैं। तो दरूद शरीफ पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अहबाब, दरूद शरीफ के बाद आपसे इल्तमास है कि आप बराए मेहरबानी इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस भी वक्त पर मिल जाएं। आप नीचे बेल के बटन से इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अहबाब, अपने आज के मौजू की जानिब हम बढ़ते हैं, जिसका उन्वान है कि अफ्तारी से पहले हम कौन सी ऐसी दुआ मांगें, हम कौन सा ऐसा कलाम है जिसको पढ़ें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमाएगा। फिर ख्वाह वो रिज़्क़ के हवाले से दुआ हो या किसी भी और हाजत के हवाले से। अहबाब, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में आपके सामने ऐसे ऐसे दरवाज़े खोलेगा, ऐसे ऐसे रास्ते बनाएगा कि जो आपके वहमो गुमान में भी ना होंगे, और आपके लिए बहुत ही आसानियाँ ज़िंदगी में पैदा फरमा देगा। अहबाब, वो दुआ है जो दुआ आपको अभी सामने स्क्रीन पर भी हम दिखाएंगे। वो दुआ आपने इफ्तारी से चंद लम्हे पहले उस दुआ को पढ़ना है, यानी कि आप 5 से 10 मिनट पहले आप वो दुआ पढ़ लें, और उसके बाद आप सदके दिल से अल्लाह पाक से अपने लिए कोई भी दुआ मांग सकते हैं जो भी आपकी हाजत के मुतालिक हो। ये जो अहबाब अफ्तारी का वक्त होता है, इस वक्त अल्लाह पाक ने फरमाया है कि मैं अपने और मखलूक के दरमियान से तमाम पर्दे हटा देता हूँ, और इस वक्त अल्लाह पाक आपकी तमाम दुआओं को शर्फ़ कबूलियत नसीब फरमाता है। फिर आप कोई भी दुआ मांगें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उस वक्त वो दुआ ज़रूर कबूल होगी, अगर तो वो आपके हक़ में बेहतर हुई। अहबाब, वो दुआ कौन सी है जो आपने पहले पढ़कर अपनी दुआ मांगनी है, वो आपको सामने स्क्रीन पर नज़र आ रही है। इसको रोज़ा खोलने की दुआ भी कहा जाता है, इसको अफ्तारी की दुआ भी कहा जाता है, जिसका उर्दू तर्जमा है, ए मेरे अल्लाह, मैंने रोज़ा रखा और ईमान लाया तुझ पर, और भरोसा किया तुझ पर, और इफ्तार किया तेरे दिए हुए रिज़्क से। अहबाब, जी हाँ, बिल्कुल आप इस दुआ को पढ़ेंगे, अरबी के अंदर आप इसको पढ़ें। आप कोशिश कीजिए कि आप अव्वल व आखिर दरूद शरीफ पढ़ लें 3 मरतबा, और दरूद शरीफ में आप कोशिश कीजिए कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें, क्योंकि उसकी फ़जीलत और उसकी बरक़ात ज़्यादा हैं। दरूद इब्राहिमी अगर आप वक्त की किल्लत है या कोई और माजरा है तो आप दूसरा सिंपल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं। अहबाब, इसके बाद आप ये दुआ पढ़ने के बाद, यानी कि 3 मरतबा दरूद शरीफ, उसके बाद ये दुआ, उसके बाद फिर से 3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें, और उसके बाद आप सदके दिल से अल्लाह पाक से अपनी तमाम हाजात के लिए, अपनी ज़रूरतों के लिए, और जो भी नेज़ आपकी ख्वाहिशात हैं, जो भी आपकी तमन्नाएं हैं आपके दिल के अंदर, वो आप अल्लाह पाक से मांगिए। अहबाब, रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह पाक एक तो शैतान को कैद कर देता है, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर देता है, उसके साथ साथ जन्नत के जो दरवाज़े हैं वो खोल दिए जाते हैं, और जन्नत के दरवाज़े खोलने के साथ साथ अल्लाह पाक अपने और मखलूक के दरमियान से तमाम पर्दे हटाकर अपनी मखलूक की अपनी हाजात को पूरा फरमाता है। अल्लाह की रहमत जो है वो उसके गुस्से पर वैसे तो हमेशा गालिब रहती है, लेकिन रमज़ानुल मुबारक के अंदर अल्लाह अपने बंदों पर खसूसी करम फरमाता है। रमज़ान का जो ख़ास तौर पर तीसरा अशरा है वो है ही जहन्नम से नजात का अशरा, मग़फ़रत का अशरा, तो उससे आप भरपूर फ़ायदा उठाएं।
رمضان المبارک کے جو 30 روزے ہیں آپ تمام روزے رکھیں، آپ افطاری کے وقت یہ وظیفہ کریں، اور اس کے بعد جس طرح کہ کسی کی اولاد نہیں ہے تو وہ یہ وظیفہ کر کے اللہ پاک سے نیک فرما بردار تابع دار اولاد کے لیے دعا مانگ سکتا ہے۔ کسی کی نوکری میں مسئلہ آ رہا ہے، کسی کے رزق میں مسئلہ ہے، کسی کا رزق یعنی کہ کم ہے یا کوئی بندش ہے یا کچھ اس طرح کا معاملہ ہے، تو وہ اللہ پاک سے دعا مانگ سکتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ پاک رزق کی فراوانی عطا فرمائے گا، اور آپ کو ایسی جگہ سے اللہ پاک رزق عطا فرمائے گا جو کہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ احباب، اس وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ جو افطاری کا وقت ہے، آپ افطاری کے بعد نماز مغرب ادا کریں، اور اس کے بعد بھی جو مغرب اور عشاء کے درمیان کا وقت ہے اس کی بہت فضیلت ہے، اس کے اندر بھی آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ نیز رمضان کا ویسے تو سارا مہینہ ہی، لیکن اس کے اندر، اس مہینے کے اندر بھی 2 ایسے اوقات ہمیں بتلائے گئے ہیں جن میں عبادات کا بہت زیادہ ثواب ہے، جن کے اندر دعاؤں کی قبولیت کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ اوقات کون سے ہیں؟ ایک اوقات تو سحری کا ہے جس وقت آپ صبح کو روزہ رکھتے ہیں، اور دوسرا وقت ہے افطاری کا، اور افطاری کے حوالے سے یہ وظیفہ آپ کو بتایا ہے، اور اس کے بہت سے اور بھی وظائف ہیں، وہ بھی آپ کو انشاءاللہ العزیز جلد ہی وہ وظائف بھی آپ کو بتلائیں گے۔ اس کے بعد آپ جو بھی دعائیں آپ کی ہوں گی ان کو اللہ پاک شرف قبولیت نصیب فرمائے گا۔ تو آپ رزق کے لیے، اولاد کے لیے، پریشانیوں کے لیے، جھگڑوں کے لیے، کسی بھی نیز موضوع کے لیے، کسی بھی مسئلے کی آپ دعا مانگ سکتے ہیں۔ اس وظیفے کے بعد آپ کوشش کیجئے کہ رمضان کا بھرپور فائدہ اٹھائیں، اپنے دوست احباب رشتہ داروں تک اس اچھے پیغام کو بھی پہنچائیں تاکہ وہ بھی رمضان کی جو تمام برکتیں ہیں، سعادتیں ہیں، ان کو سمیٹ سکیں۔ اور رمضان کے حوالے سے ہم نے وظائف اور بھی بتلائے ہیں، جن میں جو وظیفہ ہے کہ ہر رمضان کے اندر آپ کوشش کیجئے کم از کم ایک قرآن پاک ہر مسلمان ضرور ختم کرے۔ آپ روزانہ کا ایک پارہ جو آپ کو 30 سے 35 سے 40 منٹ لگیں گے، ایک پارہ روزانہ کا ضرور پڑھیں، اور جب رمضان المبارک 30 روزوں کے بعد یا 29 کے بعد ختم ہوگا تو آپ کا پورا قرآن مجید مکمل ہو چکا ہوگا۔ یہ انتہائی بابرکت وظیفہ ہے رمضان کا۔ آپ کلمہ طیبہ کا ورد رمضان کے اندر ضرور کریں، اس کی بھی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ 600 مرتبہ روزانہ کلمہ طیبہ ضرور پڑھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ روزانہ 600 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ 600 مرتبہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ 600 مرتبہ روزانہ درود شریف بھی بھیجیں۔ اس کی بھی بے انتہا فضیلت ہے، بے انتہا فضیلت ہے رمضان کے اندر۔ اور احباب، قرآن کے ایک ایک حرف کے بدلے آپ کو ڈھیروں، ہزاروں، سینکڑوں نیکیاں ملتی ہیں، اور رمضان کے اندر وہ ثواب جو ہے وہ 70 گنا ہو جاتا ہے، ملٹی پلائی ہو جاتا ہے۔ تو رمضان المبارک ہمارے لیے ایسا موقع ہے جس کے اندر ہم اپنی نیکیوں کے پلڑے کو گناہوں کے پلڑے پر غالب کر سکتے ہیں۔ یہ ایک نعمت سے کم نہیں ہے، اللہ پاک نے بھی قرآن میں فرمایا ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیشتر حدیث میں بھی ہے کہ رمضان المبارک ہر مومن کے لیے ایک نعمت ہے، اور ہر مومن کو اس کا پورا پورا اور بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ تو احباب، امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس یعنی کہ تمام جو بھی آپ تک بات پہنچائی ہے اس سے انتہائی پازیٹیو اس کے معنی اخذ کیے ہوں گے، اور بہت سی اس سے کام کی باتیں سیکھی ہوں گی، اور آپ انشاءاللہ العزیز، مجھے پوری امید ہے کہ آپ ان وظائف کو ضرور کریں گے، جو قرآن کریم کا وظیفہ ہے، کلمہ طیبہ کا، درود شریف کا، اور اس کے ساتھ ساتھ جس پر یہ خصوصی طور پر یہ ویڈیو تشکیل دی گئی ہے، یعنی کہ افطاری سے چند منٹ پہلے کا وظیفہ۔ تو یہ آپ وظائف انشاءاللہ العزیز، مجھے پوری امید ہے، اعتماد ہے آپ پر، اپنے سامعین پر، کیونکہ مجھے بہت اچھا فیڈ بیک ملتا ہے، جو بھی بھائی بہن ویڈیو سنتے ہیں وہ بتلاتے ہیں کہ ہم نے وظیفہ کیا اور انہیں اس سے ماشاءاللہ اللہ کے کلام سے بہت فائدہ ہوا۔ تو امید ہے کہ آپ بھی یہ انشاءاللہ وظیفہ ضرور کریں گے، اور ان تمام چیزوں کو آپ ویسٹ نہیں کریں گے، اس کاوش کو، اس کوشش کو آپ ویسٹ نہیں ہونے دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ خود کرنے کے ساتھ ساتھ آپ ان وظائف کو اپنے دوست احباب رشتہ داروں تک بھی پہنچائیں گے، تاکہ وہ بھی رمضان کی سعادتوں سے
برکت سمیٹ سکیں۔ اور احباب جو ایک اور بہت ضروری چیز کہ آپ کو یہ وظائف کرنے کی تمام احباب کو اجازت ہے، کسی کو باقاعدہ اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بلا اجازت یہ تمام وظائف کیجئے، انشاءاللہ العزیز اللہ پاک خیر کا معاملہ فرمائے گا آپ کے ساتھ بھی اور ہمارے ساتھ بھی، اور انشاءاللہ العزیز اس اچھی بات کو، اس دین کے پیغام کو پھیلانے کا اجر ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں اللہ پاک کے حضور سے ضرور ملے گا، کیونکہ اللہ پاک کسی کی محنت اور کسی کی کوشش کو ضائع نہیں فرماتے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ احباب اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل اسلامک سولوشن نیچے بیل کے بٹن سے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنا سوال کومنٹ میں درج کیجئے، ہم انشاءاللہ آپ تک جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔